یاد مصطفیٰ ایسی، یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی، یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، جسم ہو کہیں اپنا، جسم ہو کہیں اپنا، دل تو ہے مدینے اپنا، دل تو ہے مدینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی، اور میرے کملی والے کا گھر تو ہے مدینے میں، میرے کملی والے کا گھر تو ہے مدینے کے سینے میں، ہم اگر ہو رہتے ہیں عاشقوں کے سینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی، کون سی جگہ ان کے عاشقوں سے خالی ہے، پروانے شمع ہے مدینے میں، ہر جگہ ہے پروانے شمع ہے مدینے میں، مدینہ پاک مصطفیٰ زندہ باد، مدینہ پاک زندہ باد، مدینہ پاک زندہ باد، عاشقان مصطفیٰ زندہ باد، عاشقان مصطفیٰ زندہ باد، عاشقان مدینہ پاک، اور ماشاء جناب محفل ذکر اللہ اور ذکر مصطفیٰ مرحبا، اجاج کرام ماشاء اللہ مرحبا، زندہ باد اہل سنت و جماعت، اور تو نے پی کتابوں سے، میں نے پی نگاہوں سے، تو نے پی کتابوں سے، میں نے پی نگاہوں سے، فرق اتنا ہے کہ ارے، فرق اتنا ہے کہ ارے، تیرے میرے پینے میں یاد مصطفیٰ ایسی، اور کاش ان کے پوچھے سے لائے یہ سبا پیغام، کاش ان کے پوچھے سے بلا دے گے مصطفیٰ مدینے میں، جب تجھے بلا دے ہیں مصطفیٰ مدینے میں، یاد مصطفیٰ ایسی، اور کون ہے یہ دیوانہ، کس کا ہے یہ دیوانہ، خوف نہ کرنا محشر کا، ہم نہ
خاطر ایک بات خوف نہ کر محشر کا غم نہ کر ایک بات نام مصطفیٰ کر ڈال دے سفینے میں نام مصطفیٰ لکھ کر ڈال دو سفینے میں نام مصطفیٰ ایسی آقا ہمارے بڑی شان والے آقا ہمارے بڑی شان والے سرکار ہمارے بڑی شان والے سرکار ہمارے بڑی شان والے اور مدینہ والے آقا ہمارے بڑی شان والے اور مدینہ پاک بھی بڑی شان والا کیونکہ آقا نہ مدینہ پاک ہے سبحان اللہ اور مدینہ پاک نے سونیا سونیا گلیاں مدینہ پاک نے سونے سونے بازار مدینہ پاک نے سونے سونے رستے اور مدینہ پاک نے سونیا سونیا اہل سنت و جماعت حجاج کرام زندہ باد اور بعد میرے مرنے کے ہر صبح پہ چل جاتا بعد میرے مرنے کے ہر صبح پہ چل جاتا آدمی تو اچھا مر گیا مدینے مر گیا مدینے یاد مصطفیٰ ایسی راز کو بلائیں گے یہ یقین تو ہے لیکن راز کو بلائیں گے یہ یقین تو ہے لیکن جانے کون سے سن میں کون سے مہینے میں جانے کون سے سن میں کون سے مہینے میں یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں جسم ہو کہیں اپنا دل تو ہے مدینے میں جسم ہو کہیں اپنا دل تو ہے مدینے میں یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں یاد مصطفیٰ ایسی ماشاءاللہ جناب بہت خوبصورت بات سن